کو قبر کروں در پر ہی تیرے زندگی اپنی بسر کروں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں صحابہ کرام حاضر تھے تو آپ سے عرض کی کہ ایو الاعمال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بہترین عمل کیا ہے، بہترین زندگی کا حاصل کیا ہے، وہ کون سی چیز ہے جو بہترین ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں یہ ارشاد فرمایا، ان تفارق الدنیا ولسان ورتبا من ذکر اللہ، کہ سب سے اعلیٰ حصہ یہ ہے کہ جب تو دنیا سے رخصت ہو تو تیری زبان اللہ کے نام سے تر ہو. جنت جو ہے زمین پہ میں اس پر نظر